بسم الله الرحمن الرحيم. اور یہ بھی یاد رکھیں الحمدللہ محرم کے روزے رکھ رہے ہیں, یہ مہینہ بڑی شان والا. حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں جب داخل کیا گیا تو محرم کا مہینہ. حضرت آدم اور بی بی حوا کی جب ملاقات ہوئی وہ بھی محرم کا مہینہ, بلکہ یہ ہے کہ 10 محرم تھا. اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جب جودی پہاڑ پہ گئی اور آپ کامیاب ہوئے وہ بھی 10 محرم تھا. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نجات دی اور فرعون کو غرق کیا وہ بھی 10 محرم تھا. اور سب سے بڑی قربانی اسلام کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسا حضرت حسین نے دی کہ سارے بچوں کے ساتھ شہید ہوئے کرب و بلا میں, مظلوم ہو کر اللہ کے راستے میں حق پر ڈٹ گئے, شہادت قبول فرمائی وہ بھی 10 محرم. لیکن یہ یاد رکھیں کہ حق حق ہوتا ہے اور باطل باطل ہوتا ہے, کہ حق ہمیشہ بلند ہوتا ہے اور باطل ہمیشہ مٹ جاتا ہے. آج دیکھو یزید کا نام لینے والا کوئی ہے؟ کوئی لے گا تو گالی ہی دے گا. لیکن کوئی ایسا گھر, کوئی ایسا مقام, کوئی ایسی مسجد, کوئی ایسا مدرسہ نہیں, چاہے اہل سنت کا ہو یا ہر جگہ حضرت حسین کی مناقب پر حضرت حسین کی تعریف ہوگی. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد, کہ جب تک قربانی نہیں دو گے, مار نہیں کھاؤ گے, فائدہ کچھ بھی نہیں ہوگا. اللہ کے دین کے لیے مار کھانی پڑے. اسلحہ ساتھ رکھ کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں. مجاہد کیا کرتے تھے؟ اسلحہ ساتھ ہوتا تھا. اگر صفا کے دوران وضو ٹوٹ جائے وہ بغیر وضو بھی ہو جاتی ہے. نمازی کے آگے نہ گزریں, روضہ رسول میں جب حاضری دیں ادب سے کھڑے ہو کر سامنے صلاۃ و سلام پڑھیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ,